أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ بقرہ آیت نمبر 15 کا ترجمہ. اللہ يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بے شک اللہ ان سے مذاق کر رہا ہے، وہ ان کی رسی دراز کیے جاتا ہے اور یہ اپنی سرکشی میں اندھوں کی طرح بھٹکتے چلے جاتے ہیں. اللہ يستهزئ بهم، اللہ ان سے مذاق کر رہا ہے. اللہ يستهزئ بهم، اللہ ان سے مذاق کر رہا ہے. ويمدهم، وہ انہیں مہلت دیے جاتا ہے. ويمد دوہم، وہ انہیں مہلت دیے جاتا ہے. فی طغیانہم یعمہون، یہ اپنی سرکشی میں اندھوں کی طرح بھٹکتے چلے جاتے ہیں. فی طغیانہم یعمہون، یہ اپنی سرکشی میں اندھوں کی طرح بھٹکتے چلے جاتے ہیں. اللہ يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بے شک الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بے شک جزاك الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. آمین. جزاک اللہ. 4/1/2017. اللہ اکبر.